अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि इमरान खान साहब की सेहत के मामलात के हवाले से अब पीटीआई जो है वो काफ़ी भाग दौड़ में मसरूफ़ हो गई है। एक तो जाहिर है कि उनके ऊपर कारकुनों और सोशल मीडिया का प्रेशर था, और अब अलीमा खान साहिबा ने भी जो एक ठीक ठाक किस्म का डंडा उठाया है, उससे भी एक प्रेशर तो बना है, और अब हमें नज़र आ रहा है कि कुछ ना कुछ वो कर रहे हैं। तो इस सिलसिले में कुछ अहम पेशरफ्त हुई है। एक तो हमने देखा कि अहम केसेस समात के लिए मुकर्रर हुए हैं, लेकिन उनका फ्यूचर क्या है इस पे बात होगी। फिर ये भी आपको बताएंगे कि आज जो शहबाज शरीफ साहब है, उनकी तरफ से एक बड़ा फ़नी किस्म का जो रिमार्क्स है वो सामने आए, उन्होंने क्या कहा वो भी आपको बताएंगे। फिर ये भी जिक्र करेंगे कि मुराद सईद साहब ने आज एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट ट्वीट किया है, और इस पर कुछ जवाब भी आ रहा है, तो उस हवाले से भी आपके साथ कुछ चीज़ें शेयर करेंगे। काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जी, लीमा खान साहिबा के एग्रेसिव एटीट्यूड का कुछ ना कुछ असर तो हुआ है, और अब ये पता चल गया है पार्टी लीडरशिप को कि पहले ही सोशल मीडिया के लोग माफ़ नहीं कर रहे थे, और अब लीमा खान साहिबा जब खुलकर सामने आई हैं तो अब उनकी कोई गुंजाइश नहीं होगी और हर कोई आड़े हाथों लेगा। तो अब जो है वो भाग दौड़ हमें नज़र आ रही है, जिसके बाद आज एक ये खबर भी सामने आई कि इमरान खान साहब के केसेस लगाने की यकीन दहानी करा दी गई है, जिसके बाद फिर जो शाम में कॉज लिस्ट जारी हुई तो पता ये चला कि दो मुतफरिक दरख्वास्तें जो हैं वो समात के लिए फ़िक्स की गई हैं। अच्छा, मैं ज़रा ये आपको क्लियर कर दूं, क्योंकि इस पे खबर ये चल रही थी कि इमरान खान साहब की अपीलें समात के लिए मुकर्रर हो गई हैं अलकादिर में और तोशा खाना में, तो उनकी अपीलें जो हैं वो सुनी जाएंगी आज के रोज़। लेकिन ऐसा नहीं है कि वो डायरेक्ट अपीलें नहीं सुनी जा रही, बल्कि उन अपीलों को सुनने के लिए जो दरख्वास्तें दायर की गई थी कि जी जल्दी इनकी बारी आ जाए, जल्दी इनको सुन लिया जाए, तो ऐसी दरख्वास्तें भी पीटीआई के वकला ने बार बार दायर की, ताकि जल्दी रिक्वेस्ट की जा सके कि केसेस लगाए जाएं। तो ये सिर्फ केसेस लगाने की जो दरख्वास्तें हैं फ़िलहाल वो सुनने के लिए लगाई गई हैं समात के लिए, और इसमें सिर्फ इस हद तक फ़ैसला होना है कि जी तोशा खाना या अलकादिर की जो अपीलें हैं वो किस दिन समात के लिए लगनी चाहिए या कब तक लगेंगी। तो इस मामले के ऊपर सिर्फ समात होनी है, फिर उसके बाद जब अपीलें लगेंगी तो फिर मेरिट के ऊपर बात होगी। तो इस हद तक है जी, ये कोई बहुत बड़ा रिलीफ नहीं है। सिर्फ जो आप कह लें कि एक बहुत ही, जिसको कहते हैं ना कि बहुत ही बेज़रर सी किस्म की ये दरख्वास्तें हैं जो लगाई जा रही हैं। लेकिन बहरहाल जब आप इतना हर तरफ एक देख रहे होते हैं कि हर तरफ से अंधेरा ही अंधेरा हो रहा है, तो वहाँ पे कोई छोटी सी भी रोशनी की किरण जो होती है वो ज़ाहिर है कुछ ना कुछ उम्मीद देती है। तो अब ये केसेस जो है वो सुने जाएंगे कि अब इन दरख्वास्तों पर जो फ़ैसला होगा, मुझे ऑनेस्टली नहीं लग रहा है कि कोई क्लियर जवाब देंगे कि हाँ जी अगले हफ्ते हम फिक्स कर रहे हैं, या हम 10 दिन के बाद फिक्स कर रहे हैं, या हम ईद के बाद फिक्स कर रहे हैं। मुझे ये नज़र आ रहा है कि अभी इनको सुनकर शायद फ़ैसला महफूज कर लिया जाए, या फिर इस तरह का फ़ैसला होगा कि अच्छा जी देखते हैं जल्द ही फिक्स कर दिया जाएगा, ओके, और उसके बाद फिर जो है वो मामला फिर इल्तवा का शिकार। तो ये मुझे तो फ़िलहाल ऐसा ही इसके मामले में नज़र आ रहा है। कोई ऐसा मुझे होप नहीं है कि कोई बहुत जल्दी इमरान खान साहब की अपीलें जो हैं वो मुकर्रर होंगी, क्योंकि याद रखिए कि ये सब कुछ कोई नेचुरल तो हो नहीं रहा। ना ये कोई मेरिट के ऊपर केसेस हैं, ना मेरिट के ऊपर कोई अदालतें केसेस सुन रही हैं। तो ये सब एक पॉलिटिकल सिनेरियो की वजह से है, और उस सिनेरियो की वजह से अभी उसमें ऐसी कोई तब्दीली दिखाई नहीं दे रही कि जिसकी वजह से ये लगे कि इमरान खान को वाकई कोई रिलीफ मिल जाएगा। और ना ही कोई अदालतों में ऐसे इनकलाबी जज बैठे हुए हैं कि जो हमें लगे कि हाँ जी वो तो हर सूरत इंसाफ पर मबनी फैसले करेंगे, चाहे कोई भी इधर से उधर ज़मीन आसमान हो जाए। तो बहरहाल मुझे तो कोई ख़ास इस पे नहीं नज़र आ रहा कि कोई बहुत बड़ी खबर है ये, लेकिन देखते हैं शुरू होगी अदालत में समाअत तो कम से कम बात तो सुनी जाएगी ना, वरना अभी तक तो ये सूरत हाल था कि वकला मिलने जा रहे हैं तो कोई मिल नहीं रहा, पार्टी लॉयर्स जा रहे हैं या उनकी फैमिली मेम्बर्स जा रहे हैं, वज़ीर आला तक जा रहे हैं, लेकिन उनसे सुना ही नहीं जा रहा था कि वो कहना क्या चाह रहे हैं। तो कम से कम इस हद तक तो ये बात है कि चलें वो सुनेंगे तो सही, और वो लोग जाएंगे जब इन केसेस की हेयरिंग्स पर तो कुछ ना कुछ तो प्रेशर जो है वो बनता है। अब पीटीआई ने ये फैसला किया है कि इमरान खान साहब के इन केसेस की हेयरिंग पर ज़्यादा से ज़्यादा जो लॉयर्स हैं और जो पार्लियामेंट्री लीडर्स हैं या जो आपके टिकट होल्डर्स हैं वो पहुंचेंगे, क्योंकि अब उन्हें पता है कि हर चीज़ मॉनिटर हो रही है। और अब काफ़ी लोग वजाहतें देते भी मुझे वैसे नज़र आ रहे थे। लेकिन इस सारी सूरत हाल में अलीमा खान साहिबा या बाकी बहनों का जो इसरार है वो इस बात पे कि इमरान खान साहब की जो सेहत है उसको फोकस किया जाए और उन्हें फ़ौरन शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल जो है वो मुंतकिल किया जाए। अगरचे इसके इम्कानात अभी फ़िलहाल तो बिल्कुल दिखाई नहीं दे रहे हैं।
لیکن مجھے یہ ضرور نظر آ رہا ہے کہ علیمہ خان صاحبہ اب چونکہ ان معاملات کے اوپر براہ راست یہ کہہ چکی ہیں کہ وہ خود اپنی بہنوں کے ساتھ فیصلہ کریں گی، اور پارٹی قیادت اس کے اوپر اپنے طور پہ کوئی فیصلے نہیں لے گی کہ کس کو بھیجنا ہے کس کو نہیں بھیجنا اور جیل بھجوانا ہے. تو بھئی آپ کیسے یہ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ جیل ہی بھجوانا ہے ڈاکٹرز کو؟ یہ کیوں نہیں آپ اصرار کر رہے کہ عمران خان کو ہاسپٹل شفٹ کریں؟ تو ان تمام چیزوں کے معاملات جب علیمہ خان صاحبہ نے خود اپنے ہاتھ میں لیے تو آنیسٹلی میں یہ فیل کر رہی ہوں، میری اسیسمنٹ ہے، میں کوئی راوی کی طرح یا اور لوگوں کی طرح فیصلے تو نہیں سنا سکتی، لیکن میری اسیسمنٹ یہ ہے کہ اس سچویشن کے بعد علیمہ خان صاحبہ کو جلد از جلد جیل کی سلاخوں کے پیچھے بھیجنے کی کوشش کی جائے گی، کیونکہ اب انہیں نظر آ گیا ہے کہ پارٹی کو تو ہم مینج کر لیتے ہیں، لیکن علیمہ خان جب اس طرح سے کھل کر بات کریں گی تو ظاہر ہے پارٹی لیڈرشپ کے اوپر بھی پریشر آتا ہے. تو وہ پھر اب پہلے ہی کوئی بھاتی نہیں تھیں، اور اب جب وہ ڈائریکٹلی فیصلے لینے کی پوزیشن میں ہوں گی عمران خان صاحب سے ملاقات کے حوالے سے یا ان کے صحت کے حوالے سے، تو اس کے اوپر جو ہے وہ پھر میرا خیال ہے کہ کوشش کی جائے گی کہ انہیں راستے سے ہٹایا جائے، مطلب کہ ان کو فیصلے لینے سے باز رکھا جائے، اور اس کے لیے عین ممکن ہے کہ ان کو فیصلہ سنا کے کسی بھی کیس میں اور سزا سنا کے جیل کے اندر بند کر دیا جائے. تو یہ بالکل اب ہو سکتا ہے، کیونکہ اب علیمہ خان صاحبہ جو ہیں وہ پیچھے ہٹ نہیں رہی ہیں، اور یہ کہ جو پیچھے ہٹے ہوئے لوگ ہیں ان کو بھی پیچھے ہٹنے نہیں دے رہی ہیں. تو یہ دونوں باتیں جو ہیں وہ کافی اس وقت ان سرکمسٹانسز میں امپورٹنٹ ہیں. دوسری طرف مراد سعید صاحب نے بھی آج ایک ٹویٹ کیا بڑے عرصے کے بعد. بہت سے لوگ یہ سوچ رہے تھے کہ خدا نخواستہ ان کے ساتھ کوئی ایشو ہے، ورنہ عمران خان صاحب کی صحت اور اس طرح کے سیریس معاملات کے بعد بھی مراد سعید صاحب اتنا خاموش نہیں ہوتے، اور وہ بالکل اس طرح آئسولیٹ نہیں ہو جاتے، تو کچھ نہ کچھ وہ ٹویٹ ضرور کر دیتے ہیں. تو بڑے دنوں سے لوگ اس کے اوپر تشویش کا اظہار کر رہے تھے. تو بہرحال مراد سعید صاحب نے آج ایک ٹویٹ کر دیا جس سے یہ بھی پتہ چلا ہے کہ وہ خیریت سے ہیں، لیکن جو ان کی اس میں ٹویٹ میں گفتگو ہے وہ کہتے ہیں کہ جس طرح کی طبی دہشت گردی عمران خان کے ساتھ کی گئی. اچھا، طبی دہشت گردی کا جو لفظ ہے یہ ویسے سہیل آفریدی نے انٹروڈیوس کرایا تھا، تو وہی بات جو ہے وہ مراد سعید صاحب بھی کہہ رہے ہیں. اور اس پر جیسے ان کی ذاتی معالجین اور فیملی کے بغیر جو عسکری رپورٹس میڈیا پر چلائی گئی، اس سے مزید تشویشناک صورتحال جنم لے رہی ہے. عمران خان اس وقت ریاست کی تحویل میں ہیں جہاں مسلسل ان کی زندگی سے کھیلا جا رہا ہے. آخر کس چیز کو چھپایا جا رہا ہے؟ یہ وہ سوال ہے جو اس وقت پی ٹی آئی سوشل میڈیا، عمران خان صاحب کی فیملی اور ان کے لائرز بار بار پوچھ رہے ہیں. کنٹرولڈ چیک اپ، کنٹرولڈ انفارمیشن، کنٹرولڈ میڈیا، جس سے زندگی کو خطرہ ہے، جن کی وجہ سے اس نہج پر پہنچے انہی کی بات پر یقین کیا جائے. تو یہاں پر یہ بھی پارٹی لیڈرشپ کے اوپر جو ہے تھوڑی سی تنقید ہے ایک طرح سے، کہ ہم کیسے ان کی بات پہ یقین کر لیں جن کی وجہ سے سچویشن یہاں تک پہنچی ہے. ساتھ میں وہ کہتے ہیں کہ جی اس سے قبل عمران خان پر وزیر آباد میں قاتلانہ حملہ کروایا گیا، ان کو گولیاں لگیں، اللہ نے ان کی زندگی کی حفاظت کی، لیکن اس وقت بھی بیانیے بنائے گئے. لمحوں میں آئی ایس آئی نے میڈیا کو ویڈیو بیانات بھجوانا شروع کر دیے. تو یہ حالانکہ ایک سیریس میٹر تھا اور اس کو بڑا صحیح پراپرلی انویسٹیگیٹ کیا جانا چاہیے تھا، لیکن فوراً ہی سے معاملے کو رفع دفع کرنے کے لیے طوطے کی طرح بولتا ہوا وہ ملزم جو ہے خود ہی بتانے لگ گیا کہ جی یہ تو میں نے مذہب کی توہین کے چکر میں جو ہے وہ گولی چلا دی وغیرہ وغیرہ. تو یہ بیسکلی ایک صرف کور اپ کرنے کا ایک شاخسانہ نظر آتا تھا. یہ کہتے ہیں مراد سعید صاحب کے فوجی قیادت کے کہنے پر آئی ایس آئی نے ایک افغانی کو خان صاحب کو مارنے کا ٹاسک دیا. جب میں نے پریس کانفرنس میں اس سازش کا پردہ فاش کیا تو آئی ایس آئی اسلام آباد سیکٹر نے پریس کلب میں ایک افغانی کی پریس کانفرنس رکھوائی اور شام کو پرائم ٹائم ٹی وی پروگرام میں بیانیے کے لیے بھجوایا گیا. میں نے کسی کا نام نہیں لیا تھا مگر یہ جانتے تھے کہ کس کا ذکر ہو رہا ہے. تو یہ ایک بڑا الزام ہے مراد سعید کی طرف سے. ساتھ میں وہ کہتے ہیں ثوابی میں ہیلی کاپٹر گرانے کا پلان ایکسپوز ہوا جس کے لیے ڈبل ایجنٹ ہائر کیا گیا جو بعد میں مارا گیا. اس کے بعد ہیلی کاپٹر میں غلط فیول بھروایا گیا اور رپورٹ آج تک سامنے نہ آ سکی. 18 مارچ کو ڈیتھ ٹریپ بچھایا گیا اور جب ناکام ہوا تو پولیس افسر کو گالیاں دی گئیں کہ عمران خان کیسے بچ کر نکل گیا. اس کے علاوہ متعدد کوششیں ہوئیں. گزشتہ 3 سال سے عمران خان جیل میں ہیں اور مسلسل ان کی صحت کے ساتھ مذاق کیا جا رہا ہے. تو انہوں نے اس ٹویٹ میں جو پچھلے کئی ایسے واقعات ہیں جہاں پر عمران خان صاحب کی جان کو خطرہ تھا ان کا حوالہ دیا، اور بقول مراد سعید صاحب یہ ویل پلانڈ اٹیمپٹس تھیں عمران خان صاحب کو قتل کرنے کے لیے، لیکن ان کا خیال تھا کہ عمران خان صاحب کی حفاظت اللہ تعالیٰ نے کی. عسکری خبریں چلوانے والا میڈیا یہ کیوں بھول رہا ہے کہ آپ پاکستان کے سب سے عظیم بیٹے عمران خان کی زندگی سے کھیلنے میں حصہ دار بن رہے ہو؟ عمران خان کی صحت کے حوالے سے سوال اٹھانے کو سیاست کا نام کیسے دیا جا سکتا ہے؟ کیوں ان کے ڈاکٹر سے ملاقات نہیں ہو رہی؟ کیوں ان کی فیملی سے ملاقات نہیں ہو رہی؟ کیوں انہیں اسپتال نہیں منتقل کیا جا رہا؟ آخر ایسا کیا ہے جس کو چھپایا جا رہا ہے؟ ہاں، خان صاحب نے جب جیل میں عاصم لا اور ذہنی مریض کا ذکر کیا تو عاصم منیر نے سب کے سامنے کہا
کہا کہ عاصم لا ہے تو ہے، اب بتاتا ہوں عاصم لا اور ذہنی مریض کیا ہوتا ہے۔ اب یہ کافی مطلب ایسی باتیں ہیں جو کہ مراد سعید صاحب جیسے کوئی بند کمرے کی خبر ہے وہ کوئی دے رہے ہیں، اس طرح انہوں نے اس کو رپورٹ کیا ہوا ہے، لیکن یہ خبریں ان تک کیسے پہنچ رہی ہیں وہ تو خود آئسولیشن میں، یہ اپنی جگہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ پھر وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ اسی غصے میں ڈی چوک میں خون ریزی کا اقبال جرم کرتے ہوئے یہ بھی کہا گیا کہ بتایا تھا سنگجانی سے آگے مت بڑھو، کیا اکھاڑ لیا، صرف ہم سے لوگ ہی مروائیں نا، پھر کوشش کریں اسلام آباد آنے کی، اس دفعہ اٹک پل پر کھڑے ہو کر ماریں گے وغیرہ وغیرہ۔ تو کیا اس غصے میں ہی کچھ ایسا کیا گیا ہے جس کو چھپایا جا رہا ہے؟ تو بہت ہی سیریس قسم کے ایلیگیشنز ہیں جو مراد سعید صاحب نے اس ٹویٹ میں لگائے ہیں، اور بہت ہی یعنی آپ کہہ سکتے ہیں کہ خطرناک قسم کا ان کا یہ ٹویٹ تھا۔ لیکن دوسری طرف اس وقت جو ہے اس بات پہ وہ زور بھی دے رہے ہیں بار بار کہ کیوں نہیں پھر ملوایا جا رہا اگر کچھ چھپایا نہیں جا رہا۔ اس پہ جو حکومتی وزراء ہیں ان کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ کچھ بھی چھپایا نہیں جا رہا، یہ تمام خدشات بے بنیاد ہیں، اور ہم تو کہہ رہے تھے کہ جی ضرور آپ بھجوا دیں یہ وہ، لیکن یہ خود ہی شامل نہیں ہوتے اور پھر بعد میں ہمیں کہتے ہیں، لیکن یہ نہیں حکومتی وزراء بتاتے کہ جن کو یہ لوگ کہتے ہیں ان کو وہ شامل کرتے کیوں نہیں، اور اگر وہ عمران خان کو ہاسپٹل شفٹ کرنے کی بات کرتے ہیں تو اس میں کس بات نے انہیں روک رکھا ہے؟ اگر وہ سیریس ہیں عمران خان کی صحت کو لے کر کے، وہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کو صحیح ٹریٹمنٹ ملنا چاہیے، دل سے چاہتے ہیں، تو انہیں اسپتال شفٹ کر دیں، اس میں پرابلم کیا ہے؟ جب آپ یہ رکاوٹ ڈالتے ہیں تو وہ آٹومیٹکلی پھر خدشات کو، سوالات کو جنم دیتی ہے۔ بہرحال یہ اب جی ساری کہانی ہے، اور عمران خان صاحب کے معاملے کے اوپر بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ پارٹی لیڈرشپ اگر تھوڑا سا کمزور پڑ بھی رہی تھی تو فیملی کی طرف سے جو پریشر آیا ہے اور جو سوشل میڈیا کی طرف سے پریشر آیا ہے اس نے ان کو دوبارہ کچھ نہ کچھ کرنے پہ مجبور کیا تو ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے ان کیسز کو جو کہ ابھی فی الحال ابتدائی سماعت کے لیے لگائے گئے ہیں کہ بھئی لگنے کب ہیں مین کیسز، تو اس کے اوپر جو بھی کاروائی ہوگی اس سے کافی حد تک پتہ چلے گا کہ کیا سمت ہے آگے۔ سمت تو ویسے یہاں سے بھی نظر آ جاتی ہے کہ کل عمران خان صاحب کا ایک کیس ہے ٹویٹر اکاؤنٹ بند کرنے کا جو حکومت نے دائر کیا ہوا ہے۔ اب اس کیس میں بھی آپ دیکھیے کہ جب آخری ہیئرنگ ہوئی تھی تو اس کیس میں سلمان اکرم راجہ صاحب نے یہ کہا جج صاحب کو، جسٹس ارباب عالمگیر صاحب کو، کہ انہیں اپنے موکل سے ہدایات لینی ہے اس سے متعلق، اور وہ ملنا چاہتے ہیں لیکن انہیں ملنے نہیں دیا جا رہا۔ تو اس وقت جسٹس ارباب عالمگیر صاحب نے ہدایت دی کہ جناب ان کو ملوایا جائے اور آج ہی ملوایا جائے، لیکن نہ صرف یہ کہ سلمان اکرم راجہ صاحب کو ملوایا نہیں گیا بلکہ اس کے بعد اس سارے معاملے پہ بالکل خاموشی اختیار کر لی عدالت نے کہ جیسے انہوں نے کبھی یہ آرڈر کیا ہی نہیں تھا۔ اور آج کے دن بھی یعنی جب یہ کل سماعت ہوئی تو اس دن بھی جب اس کے اوپر بات کی گئی کہ جی آگے بڑھے تو انہوں نے کہا جی ہم کیسے بڑھیں، ہم نے تو پہلے ہی آپ کو بتایا کہ ہماری موکل سے ملاقات ہی نہیں ہو رہی، آپ کے حکم کے باوجود نہیں ہوئی، تو اب آپ بتائیں کہ ہم کیا کریں۔ تو بجائے اس کے کہ وہ اس بات کے اوپر لائن حاضر کر لیتے سب کو کہ بھائی میں نے حکم دیا تھا تو ملاقات کیوں نہیں کرائی گئی، یا دوبارہ ملاقات کا کوئی آرڈر کرتے، انہوں نے اس معاملے کو بالکل غیر ضروری کر کے سائڈ پہ کر دیا اور کہا کہ نہیں جی آپ ان سے ملے بغیر ہی جو ہے وہ آگے بڑھیں اور جو کیس ہے اس کو آگے ٹرائل کو چلایا جائے۔ تو یہ ایک جو سارا معاملہ تھا اور کارروائی تھی، اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ ابھی کوئی ایسا چانس نہیں ہے کہ عمران خان صاحب کی ملاقاتیں کھولنی ہیں، اور نہ عمران خان صاحب سے ملنے کے حوالے سے کوئی کسی قسم کی ابھی پیش رفت نظر آتی ہے، ورنہ اگر ایسا ہونا ہوتا تو پھر کل ہی ارباب عالمگیر صاحب یہ کہہ سکتے تھے کہ بھئی ملوائیں ان کو دوبارہ، اور ہو سکتا ہے ان کی ملاقات کا اسی بہانے کوئی سبب بن جاتا، لیکن چونکہ ملاقاتیں نہیں ابھی کروانی تو پھر ایسے کیسز جہاں پر خود حکومت کو عمران خان کے خلاف فیصلہ چاہیے وہاں پہ بھی ان کو ملنے کے لیے جو کلائنٹ سے ملنا، جو کہ ایک ظاہر ہے لائر کا حق ہے اور فرض ہے، کیونکہ اس کی ظاہر ہے اس کی منشا اور اس کی مشاورت کے بغیر تو وہ کیس نہیں لڑ سکتا، تو اس میں بھی کوئی ایسا حکم نامہ جاری نہیں کیا گیا۔ بہرحال جی یہ سب چیزیں تو ہو گئیں، لیکن اب جو دوسری طرف ہم دیکھ رہے معاملہ کہ تھرسڈے آ گیا اور تھرسڈے ایک دفعہ پھر سے عمران خان صاحب سے ملاقات کا دن ہوا کرتا ہے، تو ایک لسٹ جو ہے وہ بھجوا دی گئی ہے۔ اس دفعہ لسٹ میں شاہد کھٹک، شفیع جان صاحب، شفقت آوان صاحب اور مینا خان آفریدی، سجاد محمد اور عدنان قادری کے نام شامل کیے گئے ہیں۔ تو وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کا نام تو شامل نہیں ہے اس میں، لیکن ان کی کیبنٹ کے کافی لوگ شامل ہیں، اور یہ لوگ کل ظاہر ہے وہاں اڈیالہ جائیں گے تو پھر ظاہر ہے وہاں جا کے کچھ نہ کچھ ٹاک ہو، کچھ نہ کچھ ہو تو ایک خبر تو بنے گی۔ تو اب یہ لوگ کل جائیں گے تو ملاقات کا تو خیر امکان کسی کا بھی نہیں ہے، لیکن بہرحال یہ بھی بیسکلی آپٹکس ہوتے تو ہے نا کہ بھائی جا رہے ہیں لیڈرز، پیچھے جا رہے ہیں، کوئی پوچھ رہا ہے جا کے، تو یہ چیزیں بھی کرنی انہیں پڑتی ہیں، چاہے انہیں بھی پتہ ہوتا ہے کہ ملاقات نہیں ہونی۔
अच्छा जी, एक और जो अहम आज की खबर है वो इस हवाले से भी है कि जो आपके माशाल्लाह से वज़ीर आज़म साहब हैं, उनकी तरफ से एक बड़ा फ़नी बयान दिया गया जो मेरी नज़र से गुज़रा। फरमा रहे थे कि जनाब हमने 2023 में जो है पाकिस्तान बिल्कुल डिफ़ॉल्ट के धाने पर था और हमने उसको, अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह के फ़ज़ल से बचा लिया। तो ये एक तरह से इतराफ़ उन्होंने कर लिया इस बात का कि ये लोग जो पहले शोर मचाते थे कि इमरान खान के दौर में जो मुल्क था वो डिफ़ॉल्ट के धाने पर था, तो ऐसा है नहीं। हम तो कई दफ़ा फैक्ट्स के साथ बता चुके हैं कि ऐसा नहीं था। अब शहबाज शरीफ साहब ने खुद अपने मुंह से इतराफ़ कर लिया कि ऐसा नहीं था, बल्कि उन्होंने ये बताया है कि जब 2023 में जुलाई में इन लोगों की हुकूमत थी ना, उस वक्त तो इमरान खान की हुकूमत गिरे हुए 1.25 साल हो चुका था। तो उस वक्त मुल्क जो था वो डिफ़ॉल्ट के धाने पर था, लेकिन फिर बाकी मुल्कों ने मिलकर, IMF ने मिलकर इन लोगों को डिफ़ॉल्ट से बचा लिया। तो वो ये बताते हैं कि ये उन्होंने इतराफ़ कर लिया फ़र्स्ट टाइम कि ये उन्हीं की हुकूमत की कारकर्दगी थी कि मुल्क जो था वो डिफ़ॉल्ट के धाने पर पहुँच गया। दूसरी जो उन्होंने बात की है, वो कहते हैं कि जी मुल्क में डायरेक्ट फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है, बराह रास्त बैरूनी सरमायाकारी आनी चाहिए। अब कोई बंदा पूछे कि आप तकरीबन जब से पाकिस्तान के वज़ीर आज़म बने हैं, पाकिस्तान के अलावा आप दुनिया के हर मुल्क में दौरे कर रहे हैं, बल्कि हम तो इस बात पे कहते होते हैं कि आप पाकिस्तान के दौरे पर कभी कभी आते हैं, ज़्यादातर तो आप फ़िज़ा में ही मुअल्लक़ रहते हैं। तो शहबाज शरीफ साहब, आप ये बताइए कि इतना आपने सफ़र किया, इतने ममालिक में आप गए और हर मुल्क में जाकर आपने हमें बताया कि जी बड़ी याददाश्तों पर दस्तखत हो गए हैं। कई कई दोस्त ममालिक के पास तो आप इस तरह जाते हैं कि जैसे हम पड़ोस में जा रहे होते हैं ना, हर दूसरे दिन पड़ोस में चले जाते हैं, तो उस तरीके से आप दोस्त मुल्कों के पास जा रहे होते हैं। लेकिन आपने ये जवाब देना है कि फिर आप क्या लेकर आए हैं इतने दौरों के साथ। आप दौरे करते हैं तो उससे इस मुल्क को क्या हासिल हुसूल हो रहा है, ये तो ज़रा कभी जवाब दें बैठकर। आपके दौरों के ऊपर जितने पैसे खर्च होते हैं वो पाकिस्तान के गरीब आवाम अपने टैक्स के पैसे से पूरा करते हैं। तो आपके ये जो दौरे हैं ये सिर्फ सैर तफरीह हैं या उससे कोई पाकिस्तान को फ़ायदा हो रहा है? और अगर वो फ़ायदा हो रहा है तो उसके बाद आप ये क्यों हमें बता रहे हैं कि जी हमें तो डायरेक्ट फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है? मैं आपको बताती हूँ कि ये क्यों बता रहे हैं। क्योंकि इस वक्त इस पोजीशन ये है कि पाकिस्तान तारीख की कम तरीन फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट की सतह के ऊपर मौजूद है। तकरीबन जो डायरेक्ट फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट है उसमें 41% जो है वो कमी हो चुकी है। बराह रास्त जो सरमायाकारी बैरून मुल्क से हुआ करती है उसमें 41% कमी हो गई है। तो यही वो वजह है कि जिसकी वजह से मुसलसल आप मईशत के एक बहरानी कैफियत में मुब्तला हैं। और आप जिनको तजर्बाकार कहते थे, ये तकरीबन पिछले 4 साल से आकर हमारे पे मुसल्लत हुए हैं, और उसके बावजूद भी कि हर तरह की इन्हें सपोर्ट है, मीडिया बिल्कुल कंट्रोल्ड है, इस्टेब्लिशमेंट इनके साथ पूरी तरह हैंड इन हैंड है, इसके बावजूद भी ये हालात हैं कि ये लोग कोई मुल्क की मईशत को बेहतर नहीं कर सके, बल्कि बेहतर करना तो दूर की बात है, उल्टा उसको ज़्यादा नुकसान पहुंचा चुके हैं, तबाह बर्बाद कर चुके हैं। और अब हमें आके 4 साल के बाद आप ये बता रहे हैं कि जनाब फ़ॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है। तो भाई फिर लेके आनी थी ना, क्यों नहीं लेके आए? ये जगह जगह जो आप जाके कशकोल उठा के जाते हैं, तो आपको तो अब कोई भीख में भी नहीं पैसे दे रहा है, वो तो ऐसे लग रहा है। और आप अभी हमें बता रहे हैं कि जनाब हमें फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है, वो तो हमें भी पता था। आपने तो अब ये 4 साल के बाद तो हमने आपसे पूछना है कि हमें फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत थी, आप कितनी इन्वेस्टमेंट लेके आए? तो ये जो इनकी शोबदाबाजियाँ हैं ना, ये अब खुद इनकी कारकर्दगी को एक्सपोज कर रही हैं बेसिकली, कि छलांगे मार के इधर से उधर चले जाना और ये दिखाना कि जी हमने बड़ा काम कर लिया और बड़ी कामयाबियाँ मिल गई हैं। लेकिन ऑन ग्राउंड वो क्या है, वो सिर्फ ऑप्टिक्स हैं, उनके अलावा उसमें कुछ सब्सटेंस जो है वो नज़र नहीं आता। यही पंजाब हुकूमत का हाल है और यही आपको वफाकी हुकूमत का हाल नज़र आता है। और सिंध हुकूमत तो माशाल्लाह ऑप्टिक्स की भी परवाह नहीं करती। ये भी बड़े मज़े की बात है। अच्छा जी, लास्टली जो इस वक्त जैसे मैंने कहा कि थोड़ी बात ये हो रही थी कि जो क्राइसिस है उसके बाद हमारी मीडिया के हालात में भी मैं कल परसों से ये बहुत ज़्यादा ट्वीट्स देख रही थी कि जो हमारे मुख्तलिफ सहाफ़ी लोग हैं, वो मुख्तलिफ चैनल्स में काम करने वाले, ये कंप्लेन कर रहे हैं कि 2-2 3-3 महीने से इन लोगों की सैलरीज़ नहीं दी गई हैं। और सिवाय 2-3 चैनल्स के, वैसे मैंने भी जितने चैनल्स में काम किया है, दुनिया न्यूज़ में इस लिहाज से एक्सपीरियंस अच्छा था कि मतलब टाइमली आपको हर मंथ में सैलरी मिल जाती थी। इसी तरह से समा न्यूज़ पे हमेशा सैलरी टाइम पे मिलती रही जब तक मैं काम करती रही। अभी भी मेरा ख़्याल है वहाँ से कभी कोई ऐसी ज़्यादा ख़ास शिकायत नहीं आई। इसके अलावा जो डॉन न्यूज़ है उसके बारे में भी इब्तिदा में यही था कि वो सैलरी दे देता था। अब वहाँ पे भी शायद कुछ मसाइल हुए हैं। और जीएनएन पे मैंने जब लास्टली काम किया तो इनकी भी सैलरी हमेशा टाइमली आती है। यहाँ पे भी कभी सैलरी 1 महीना भी लेट नहीं हुई।
تو یہ وہ چند چینلز ہیں جو کہ ٹائملی سیلریز دیتے ہیں. باقی آپ لے لیں جیو نیوز سے لے کر جتنے بھی چینلز ہیں وہاں پہ سیلریز کے رونے ہمیشہ رہتے ہی رہیں. اور یہاں پر اب صورتحال یہ دکھائی دے رہی ہے کہ جب پہلے تو آپ کہتے تھے کہ جی بڑے کرائسس میں چونکہ ہم چل رہے ہوتے ہیں تو ہمارے سے مینیج نہیں ہو رہی سیلریز. اب تو اس پچھلے 2-3 سالوں میں تو اس قدر اشتہارات سے منہ بھر دی ہیں چینلز کے اس حکومت نے, اور سارا پیسہ جو ہے وہ مالکان کے پاس آیا ہے. تو اب کیا وجہ ہے کہ چینلز جو ہیں وہ اپنے ورکرز کو سیلریز نہیں دے رہے ہیں؟ تو یہ بہت ہی شرمناک بات ہے کہ آپ پیسے خود کما رہے ہیں اور آپ کے اللہ تللوں میں فرق نہیں آ رہا, لیکن آپ ورکر جو ہے غریب بیچارہ اس کو سیلری نہیں دے رہے. اب رمضان چل رہا ہے, آگے عید آ رہی ہے, لیکن ورکر جو ہیں وہ بیچارے بالکل رونے والے ہوئے ہیں کیونکہ 2-2 مہینے کی سیلریاں ان کی پھنسی ہوئی ہیں. تو آج اس حوالے سے ایک ویسے اچھی خبر ہے جو پیمرا کی نئی چیئر پرسن ہے, ان کے آنے کے بعد یہ کم از کم تبدیلی نظر آئی ہے کہ پیمرا نے اس معاملے پر ایکشن لیا ہے اور تمام ٹی وی چینلز کو یہ ہدایت کی ہے کہ اپنی جو واجبات ہیں ملازمین کے ان کو کلیئر کریں اور ان کو سیلریز کی بر وقت ادائیگی کی جائے. تو دیکھتے ہیں ان کی اس ہدایت پر کتنا عمل ہوتا ہے, لیکن چلیں کوئی تو ڈھنگ کا کام کیا پیمرا نے, ورنہ تو ماشاءاللہ آپ کو پتہ ہی ہے جو صورتحال ہے. اور آخر میں تھوڑی سی بات کرتے ہیں جی. ٹرمپ نے ایک تقریب میں خطاب کرتے ہوئے جو گفتگو کی اس کو بڑا مس رپورٹ کیا جا رہا تھا, اور اس نے یہ کہا کہ جی شہباز شریف صاحب جو پرائم منسٹر آف پاکستان ہیں انہوں نے یہ کہا کہ میں نے انڈیا اور پاکستان کی جو نیوکلیئر وار ہو سکتی تھی جس میں لاکھوں لوگ شہید ہو سکتے تھے, اس میں مداخلت کر کے اس وار سے لوگوں کو بچایا, تو میں نے بڑی زندگیاں بچائی ہیں. تو یہ ان کے جو گفتگو کا انداز تھا اس کا مطلب تھا بات کو, جو کہ وہ پہلے کئی دفعہ کہہ چکے ہیں, لیکن انہوں نے بیچ میں کچھ جگہوں پہ جب پاز لیے جو کہ کاماز کے لیے پاز تھے, اس کو لوگوں نے صحیح سے انڈرسٹینڈ نہیں کیا اور اس کو یوں سمجھا کہ جی انہوں نے یہ کہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کو مار دیا جاتا انڈیا کی طرف سے اگر ڈونلڈ ٹرمپ بیچ میں پڑھ کر جنگ بندی نہ کرواتے. تو یہ ٹوٹلی ایک جس کو کہتے ہیں نا مسکنسیپشن ہے, ایسا انہوں نے نہیں کہا. اس کو اگر جو لوگ انگریزی سمجھتے لکھتے ہیں انہیں پتہ ہے کہ بعض اوقات جو آپ کا کہنے والا شخص ہوتا ہے جو بات کر رہا ہوتا ہے اس کی جو وہ بات کرتا ہے وہ کوٹڈ ورڈز میں ہوتی ہے, اور جو وہ کہہ رہا ہوتا ہے وہ باہر آپ الگ کاماز میں لکھتے ہیں کہ جی اس نے یہ بات کہی, تو یہ درمیان میں بھی بعض اوقات کاماز میں بتا دیا جاتا ہے کہ یہ بات کہنے والا کون تھا. تو یہ بالکل اسی طرح کی ایک سچویشن تھی جس کو مس انٹرپریٹ کیا گیا, اور مختلف چینلز نے اور مختلف پلیٹ فارم سے اس کو غلط رپورٹ کیا گیا. لیکن بعد میں پھر اس چیز کو ریئلائز کیا گیا کہ یہاں پر جو ٹرمپ ہیں ان کا مقصد یہ تھا بات کرنے کا. اس کے اوپر سوشل میڈیا پہ ایک ٹرولنگ بھی شروع ہو گئی کہ لے جی لگتا ہے کہ ٹرمپ نے اپنا قبلہ بدل لیا ہے, اور اب یہ نہ ہو کہ پہلے جس طرح سے مودی کو انڈر پریشر کر رہا تھا پاکستان کا نام لے لے کر, اب یہ پاکستان کو تو نہیں انڈر پریشر شروع کر دے گا کرنا اور اس کی کہانیاں جو ہیں وہ بنائے گا. لیکن میرا خیال ہے ایسا کچھ نہیں تھا, یہ صرف ایک مس انڈرسٹینڈنگ تھی, اس کے علاوہ کچھ نہیں. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے, اللہ حافظ.